Please, over to you. Sajari Vakar, Vaktasar, Dukta Suraj, Ubharti Umange, Zinda Diloka Sheher Lahore, Gunshti Hawaii, Narai Takbir Ki Sadai, or Pakistan, Zinda Bad Ke Falak Shagaf, Keni Naro or Sadaome, Pakistan Kaparcham, Mizato Ehtiram Kisat, Utara Jata, Kiyakdam, Yakdam Kudake Dushmane, Kudaka Nam Lekar, Kudake Bandoko, Dhamake Se Uradia, Ali Vakar Harsu. انسانی عزا بکھرے نظر آتے ہیں وہاں موجود لوگوں کا لہو اس سبز حلالی پرچم پر بھی بڑھتا ہے کہ جسے ابھی ابھی عزت و احترام کے ساتھ اتارا گیا تھا وہاں موجود لوگوں کا لہو دشمن کو للکار رہا ہے وہاں موجود لوگوں کا لہو یزیدیت کو حسینیت کا پیغام سنا رہا ہے کہ 2 نومبر کا سورج فضا کو سوگوار بنائے غروب ہو جاتا ہے لیکن جناب والا اگلے ٹھیک 24 گھنٹے بعد دنیا یہ منظر بھی دیکھتی ہے کہ جس جگہ کی بو خون سے رجی بسی تھی نا اسی جگہ پر وہی شہری دوبارہ جمع ہو کر پاکستان زندہ آباد جیوے جیوے پاکستان کے نعرے لگاتے ہوئے یہ نوید دیتے دکھائی دیتے ہیں کہ خونے دل دے کر نکھاریں گے رکھے برگے گلاب ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے سجاری وقار ہاں ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے کہ میں میجر عزیز بھٹی بن کر جیم